निश्चित तौर पर महाराज लेकिन ये दिल के उसका सुराग हर तरफ
रंग की तनवीर है कुदरत की कसम, रंग की तनवीर है कुदरत की कसम, इर्तिकाब शहर की तकदीर है मिठत की कसम, इसकी जिद्दत हिंदों की है जिद्दत की कसम, शहर पीका है जो एक पीकर किरिया न रहे, शहर पीका है जो एक पीकर किरिया न रहे, रंग उड़ जाते हैं आंखों से अगर मां अगर मां ماں ہے بچوں کے لیے غم سے رہائی کا بیان، ماں کی سیرت میں ہوتا ہے تقدس، ماں عام ہے ماں ماہی شہر میں انسان کی عزت کا ہے نام، ماں ہے بچوں کے لیے غم سے رہائی کا قیام، ماں کی سیرت ہی میں ہوتا ہے تقدس کے تمام، عام ہے ماں سے محبت تو ہے پھر عام بھی عام، عام ہے ماں سے محبت تو ہے پھر عام بھی عام، عام کو عام کیا عامر کے بیٹے نے، عام کیا ماں ہی بنیاد تمدن کوئی تہذیب سے باش، ماں ہی بنیاد تمدن کوئی تہذیب سے باش، ماں ہے موجود تو بچوں کو نہیں فکر حیات، ماں ہے موجود تو بچوں کو نہیں فکر حیات، کیا ماں ہی بنیاد تمدن کوئی تہذیب سے باش، ماں ہے موجود تو بچوں کو نہیں فکر حیات، ماں کی چاہت میں نظر آتی ہے اللہ کی بات، ماں کی چاہت میں نظر آتی ہے اللہ کی بات، ذات کو ذات بنا دیتی ہے بس ایک یہ ذات، آسان بنا دیتی ہے، قائد اسمار کو آسان بنا دیتی ہے، ابن آدم کو یہ انسان بنا دیتی ہے، مت کرو اصل وقار اور یہ شرف ہے مادر، کیا کرو اصل وقار اور یہ شرف ہے مادر، سبب فخر بزرگان طرف ہے مادر، حکم انسان ہے جہاں اس کی طرف ہے مادر، مادر جو عطا کرتا ہے گوہر وہ صدف ہے مادر، ایک ہی تار کا کردار نظر آتی ہے دھوپ پہ سائے دیوار، ایک ہی تار کا کردار نظر آتی ہے دھوپ پہ سائے دیوار، زندگی کو یہ گرا مایا بنا دیتی ہے، زندگی کو یہ گرا مایا بنا دیتی ہے، درد کو دین کا پیرایا بنا دیتی ہے، خود کو اولاد کا سرمایہ بنا دیتی ہے، زندگی کو یہ گرا مایا بنا دیتی ہے، درد کو دین کا پیرایا بنا دیتی ہے، خود کو اولاد کا سرمایہ بنا دیتی ہے،
رب ان کی دھوپ میں بھی سایہ بنا دیں گے، خود بنا